Hallelujah, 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 hallelujah. Holy Spirit, we welcome you. Holy Spirit, we welcome you. पाकरू हम तेरी वेलकम करते हैं तुझे यीशु नाम में बाप जी। हम खुद को पीछे करते और तुझे आगे करते हैं बाप जी, ताकि तेरे कलाम से बाप जी तेरी मर्जी को जान जाएं बाप जी, तेरी मर्जी को जान कर सुनकर उस पर अमल करें। और बाप जी हम फलदार हों बाप जी, हम फलदार हों, हमारे नस्लें फलदार हों बाप जी, और हम तेरे नाम को जलाल दें यीशु नाम में, आमीन। वर्स 22, उस दिन वो तेरे मुझसे कहेंगे, ए खुदावंद, क्या हमने तेरे नाम से नबूहत नहीं की और तेरे नाम से बदरूहों को नहीं निकाला और तेरे नाम से बहुत से मौजज़े ना दिखाए। आमीन। अब कितनी गहरी बात है कि यीशु यहाँ पे बता रहे हैं, यीशु बोल रहे हैं कि उस दिन वो जो दिन आएगा। अब कौन से दिन की बात हो रही है? उस दिन वो जो दिन आएगा, वो जो दिन होगा, दैट डे, उस दिन बहुतेरे, many will say, बहुतेरे means many will say, मुझसे कहेंगे, यीशु से कहेंगे, ए खुदावंद, यीशु से बोलेंगे, ए खुदावंद, क्या हमने तेरे नाम से नबूवत नहीं की? क्या हमने तेरे नाम से प्रोफेसीज नहीं की और तेरे नाम से बदरूहों को नहीं निकाला और तेरे नाम से बहुत से मौजज़े नहीं दिखाए? बहुत कहेंगे हमने तो मौजज़े भी दिखाए। तो इसका मतलब है आज अगर हम ये सारे काम यीशु के नाम से कर रहे हैं तो वो तो उसके नाम में पावर है, वो तो उसके नाम में पावर है, वो तो कुव्वत उसके नाम में है, उसके लहू में है, उसकी वजह से मौजज़े हो रहे हैं। व्हाट अबाउट आवर कैरेक्टर? व्हाट अबाउट अस? ए खुदावंद बोलने से, मौजज़े दिखाने से, प्रोफेसीज करने से आसमान की बादशाही में दाखिल नहीं हो जाएंगे। कितनी बड़ी बात है। आज हम सब बोल रहे हैं कि हम ये करते हैं, हम तो खुदा में हैं, मगर आज मौजज़े दिखाने से, प्रोफेसीज करने से, निकालने से, ये तीन चीजें मेन है। जब हम ये लोगों को देख लें करते हुए तो हम तो बोलते थे ये इसमें यही है, जो कुछ है यही है। अब तो हम इतने मुरीद बन जाते हैं, मगर खुदा का कलाम कहता है कि वो जो ये सब कर रहे हैं उनमें से सब ये खुदा की बादशाही में, मेरे खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं होंगे, मेरे बाप की बादशाही में दाखिल नहीं होंगे, मगर वो ही जो मेरे आसमानी बाप की मर्जी पे चलते हैं। तो इंपॉर्टेंट क्या है? बाप की मर्जी पे चलना, उस किंगडम की तलाश करना। और ये तो चलते चलते होने वाली एक चीजें हैं जो हमें बरकत मिलती हैं। हम इन बरकत के बहुत हावी कर लेते हैं खुद पे कि अगर हम ये तीन चीजें कर रहे हैं तो मतलब हम ये वाली चीजें कर रहे हैं, जिन तीन चीजों का जिक्र है। क्योंकि यही चीजें जब हम नबूवत कर रहे होते हैं, बदरूहों को निकाल रहे होते हैं और मौजज़ात कर रहे होते हैं, तो दैट डजंट मीन दैट वी विल गो टू द किंगडम ऑफ गॉड। ये सब तो इसलिए हो रहा है कि यीशु के नाम में कुव्वत है, यीशु के नाम में कुव्वत है। बट वी हैव टू, हमें अपने करेक्टर को खुदा की मर्जी पर पूरा करना है। हमें बाप की मर्जी, तो हमें पॉइंट देखना है कि ये सब कुछ करने से कुछ नहीं होगा है। खुदावंद बोलने से, मौजज़ात करने से, नबूहत करने से, दैट विल नॉट गिव अस दैट रूट। उस रूट पे चलने के लिए, उस किंगडम में जाने के लिए, उस किंगडम में एक्चुअली जाने के लिए, लेट मी गो बैक टू दैट वर्ड, हमें बाप की किंगडम में जाने के लिए बाप की, आसमानी बाप की मर्जी पर चलना है। सो पॉइंट इज कि बाप की मर्जी पर चलना है। किसके? आसमानी बाप की, जिस पे यीशु चला, जिस पे वो चल रहा है, वो हमें भी यही बोल रहा है कि बाप की मर्जी पे चलने के लिए। आमीन। जो मुझसे ए खुदावंद कहते हैं, इनमें से हर एक आसमान की बादशाही में दाखिल ना होगा, मगर वही जो मेरे आसमानी बाप की मर्जी पर चलता है। आमीन। यहाँ पे यीशु ने एक बात कही है कि जो मुझे ए खुदावंद कहते हैं, ए खुदावंद कलाम में हमने बहुत जगह पे पढ़ा है कि नौकर मालिक को बोलते हैं। सारा इब्राहिम को बोलती थी। इट इज़ अ टाइटल ऑफ हाई रिस्पेक्ट, ए खुदावंद। सो जो यीशु को उस रिस्पेक्ट से ए खुदावंद कहते हैं, जो उस वक्त कहते थे, जो आप कहते हैं और जो बाद में कह रहे होंगे, ये सब के लिए जो हम ए खुदावंद बोलते हैं, यीशु कहता है
کہ ان میں سے ہر ایک آسمان کی بادشاہی میں داخل نہ ہوگا. صرف اے خداوند بولنے سے ہم آسمان کی بادشاہی میں داخل نہ ہو جائیں گے. مگر the conditions are وہی جو میرے آسمانی باپ کی مرضی پر چلتا ہے. وہ جو آسمانی باپ کی، جسے یسوع نے ہمیں دعا کرنا سکھائی، اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے. اس نے یہ نہیں کہا جو میری مرضی پہ چلتا ہے. یہاں پہ ہم اس پوائنٹ کو نوٹ کریں، مگر وہی جو میرے آسمانی باپ کی مرضی پر چلتا ہے، وہ جو یسوع کے آسمانی باپ کی، ہمارے آسمانی باپ کی مرضی پر چلتا ہے. اس کی مرضی کیا ہے؟ اس کی مرضی وہ ہے جو یسوع نے پوری کی، جو بیٹے نے پوری کی. اور وہ مرضی جو اس کے ہونے سے بہت سالوں پہلے بول دی گئی تھی، اس کی پیدائش جو بہت سالوں پہلے بول دی گئی تھی، اس نے اپنے باپ کی مرضی کو پورا کیا آ کر، ان ساری پروفیسیز کو پورا کیا. اور اب وہ مرضی جو اب بھی جب وہ باپ کی دائنی طرف، رائٹ طرف بیٹھا ہے، ابھی بھی وہ اپنے باپ کی مرضی پوری کر رہا ہے. ہم ریولیشن میں یوحنا عارف کا مکاشوہ میں پڑھتے ہیں، اس کا پہلا باپ یسوع مسیح کا مکاشوہ، جو اسے خدا کی طرف سے، اسے کس کی طرف سے ہوا؟ خدا کی طرف سے ہوا. اس لیے کہ وہ اپنے بندہ کو وہ باتیں دکھائے جن کا جلد ہونا ضرور ہے. جو کچھ یسوع کو اس وقت مل رہا تھا، جو وہ اپنے بندہ کو دکھانا چاہتا تھا، اسے ملا کہاں سے تھا؟ باپ سے ملا تھا. باپ سے ملا تھا. یہاں پہ یسوع اسی باپ کے بارے میں بات کر رہے ہیں جو ہمارا باپ ہے، جو آسمان پر ہے، جس سے اس نے ہمیں دعا کرنی سکھائی کہ ہم جب دعا کریں تو ہم دعا کس طرح کریں. اے خداوند یسوع کو بولنے سے کوئی آسمان کی بادشاہی میں نہیں چلا جائے گا، باشرط مگر وہی جو میرے مطلب یسوع کے آسمانی باپ کی مرضی پر چلتا ہو، جو کہ باپ کی مرضی پہ چلتا ہو. آمین. اس کلام میں ہم جو پڑھ رہے ہیں، جو ہمارے ہاتھ میں ہیں، ہمیں یسوع باپ کی مرضی بتا رہا ہے، کیونکہ وہ چل کر باپ تک پہنچا ہے اور رائٹ جگہ جا کے بیٹھ گیا. اب وہ ہمیں بتا رہا ہے کہ کس طرح آنا ہے، کہ اس نے یہ سب کچھ کیسے پایا. اس نے معجزے کر کے، مردوں کو زندہ کر کے نہیں پایا، اس نے باپ کی مرضی کو پورا کر کے اس کنڈم تک پہنچا ہے. تو وہ ہمیں بتا رہا ہے کہ باپ کی مرضی کو پورا کر کے کنڈم تک پہنچنا ہے. اور یہ تو راستے میں ہوتی جائیں گی چیزیں. دیز آر جسٹ experiences that you will یہ وہ ایکسپیرینس ہے جو ہم راست بازی میں چلتے ہوئے دیکھیں گے. بٹ فوکس کیا ہے؟ باپ کی مرضی پورا کرنا اور اس کی بادشاہی تک جانا، اس کی بادشاہی کی تلاش کرنی. اور جیسے کلام بولتا ہے کہ باقی چیزیں ہمیں مل جائیں گی، اور یہ تو باقی چیزیں ہیں پھر. آمین. 23 اس وقت میں ان سے صاف کہہ دوں گا، میری کبھی تم سے واقفیت نہ تھی. مطلب وہ بول دے گا میں تمہیں جانتا ہی نہیں. I never knew you. یسوع بولے گا میں تمہیں جانتا ہی نہیں، کیونکہ وہ تبھی ہمیں جانے گا جب ہم آسمانی باپ کی مرضی پر چلیں گے. اور اس بادشاہی میں داخل ہونے کے لیے باپ کی مرضی پہ چلنا ضرور ہے. معجزات کرنے اور نبوت کرنی اور مردوں کو زندہ کرنے نہیں کی بات ہو رہی. یسوع کہہ رہے ہیں پھر میں تمہیں نہیں جانتا. اگر تم آسمانی باپ کی مرضی پر نہیں چلتے تو میں تمہیں نہیں جانتا. تم باپ کی مرضی پر نہ چلتے ہوئے یہ سب کچھ کرو گے تو میں تمہیں نہیں جانوں گا. تم باپ کی مرضی میں چلتے ہوئے یہ سب کچھ کرو گے تو آگے پڑھتے ہیں. اے بدکارو میرے پاس سے چلے جاؤ. یسوع بول رہا ہے کہ میں ان کو یہ بول دوں گا کہ میری تم سے کبھی واقفیت نہیں تھی، اور اے بدکارو میرے پاس سے چلے جاؤ. وہ بول دے گا کہ وہ ہمیں صاف بول دے گا میں تمہیں جانتا ہی نہیں، یہاں سے چلے جاؤ. امپورٹنٹ اس پورے ورس میں کیا ہے؟ باپ کی مرضی پر چلنا. کیونکہ ہر ایک آسمان کی بادشاہی میں داخل نہ ہوگا مگر وہی ہوں گے جو باپ کی مرضی پر چلیں گے. آمین. آج کی جو ہم نے کلام سے ٹیچنگ پڑھی، یسوع نے جو ہمیں بتایا، آج جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے وہ کہ ہر ایک آسمان کی بادشاہی میں داخل نہ ہوگا مگر وہی جو میرے آسمانی باپ کی مرضی پر چلتا ہے.
وہاں پہ بتیرے ہوں گے جنہوں نے نبوت کی تھی، جنہوں نے بدروحوں کو نکالا تھا، جنہوں نے معجزے دکھائے تھے، مگر یسوع کہتا ہے کہ میں انہیں صاف صاف کہہ دوں گا کہ میری کبھی تم سے واقفیت ہی نہیں تھی، اے بدکاروں میری طرف میرے پاس سے چلے جاؤ، کیونکہ پس جو کوئی میرے یہ باتیں سنتا ہے اور اس پہ عمل کرتا ہے وہ اس عقل مند کی آدمی کی مانے ٹھہرے گا جس نے چٹان پر اپنا گھر بنایا۔ آمین۔ اب ہم یہ والا ورس کل کور کریں گے بیکاز دس از ان اٹ سیلف ویری امپورٹنٹ، دا ٹو فاؤنڈیشنز ہم لوگ کل کور کریں گے۔ آج کے لیے بہت امپورٹنٹ میسج جو یسوع نے ہمیں دیا ہے وہ یہی ہے کہ ہمیں باپ کی مرضی پر چلنا ہے۔ آمین۔ خداوند کے نام کو جلال، یسوع نام کو جلال۔ خداوند ہم شکر گزاری کے ساتھ آتے ہیں اور تیرے اس کلام کو باپ جی ریسیو کرتے ہیں ہماری زندگیوں کے لیے، کہ باپ جی جیسا تیرا کلام کہہ رہا ہے ہم ویسے ہی بن جائیں، ہم ویسے ہی ہو جائیں، ہم باپ کی مرضی کے پہ چلیں، ہم باپ جی ہم باپ کی مرضی پر چلیں، ہم باپ کی مرضی پر چلیں، باپ کی مرضی پر چلیں، تاکہ ہم خدا کی بادشاہی میں داخل ہوں۔ آمین۔